بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسی ہماری یوٹیوب فیملی؟ امید کرتے ہیں یقیناً آپ بھی ٹھیک ہوں گے, ہم بھی ٹھیک ہیں الحمدللہ. تو آج جمعہ کا دن ہے, آپ سب کو جمعہ مبارک ہو. دیکھیں ہماری طرف بارش ہو رہی ہے کافی دیر سے. جمعہ کا دن ہے تو ہم نے کام بھی کرنا ہے, اور بارش ہے کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی. بال تھے کافی سارے لٹکے کھڑو تھے, چھلی دی موسم آوان والی ہے. والے نہ پٹے سو تے چھلی تے لے سو تے کھا سو کے نہ کھڑا ہی رکھتے. اچھا یہ نہ پکا کے کھاسے یا ہی میں کچے کھاسے ہیں؟ چھوٹی جی کھجور ہے. چھڑیاں بولے بلی. بلی ہے یا بلا ہے؟ بلا تو کلر ہے. مانو بلی بلی نہیں ہے, بلا ہے. بلا مانو. نیم کا کافی بڑا بوٹا ہے. آگ تو جل گئی ہے, آگ میں بھی جل گئی ہے. دو توے رکھے ہوئے نہیں. اچھا یہ تو لگتی ہوا کتنے واقعی ہوا نال آگ ہر طرف پھیل دی پئی ہے. پیٹیا نال صحیح بھا بل رہی ہے نا. جلدی بال وین. ویلنے سے پکے نہیں ہونی. بیلنے تو میں کوئی عادت کیا نہیں پکا مندی نہ میں ایک طریقہ کہہ نہیں آتا صرف ہاتھ سے پکا. پراٹھے اتنے بڑے نہیں کیا نہیں کاٹو. ہاں گوبھی والا تو ڈبل پیڑے والا. گوبھی والا پکا ہونا ہو ڈبل پیڑے والا. ڈبل پیڑے والا گوبھی والا. بیلنے تھے صحیح. اچھا تو ویڈیو چھوتے ہو رہے پتا نہیں کہ طریقے پراٹھے. صحیح ہے توا چپکے کا نہیں روٹی ہے. میں توا صحیح ہے روٹی چپکے کا کہ نہیں. لوہے کا کہ نہیں ہے نا. اچھا تو آٹا مول کھے ہوتے وے چٹا سفید جہاں گندم لاؤن تو وہ پسوا ہوتا وہ ذرا کالا کالا ہوتے روٹی ذرا کالی کالی بنتی ہے نا. ان روٹی ذرا رنگ چینج ہوتے. الٹا نرم روٹی لگتی پی ہے. نرم نہیں لگتی پی روٹی. ہاں سخت سی ہوئی ہے نا, چیڑی سی ہوئی ہے. پک گئی روٹی. بارش سیوے دیں گے سیوے ہوا روک پہ
واپس بنوانی بس ہم ساون کا مہینہ ختم سی ہاں ہاں لگنا رات صحیح ہوں ٹھنڈی ہوں سہیلیاں ذرا تو تیز ہوں ہاں جی اج کل گرمی ہے نا ہوں ویسے اگست بعد ہوں ویسے موسم چینج سی ہونے والا آوا یا چل سکتا ہاں موسم ٹھنڈا بن گیا ہاں اچھا موسم سی ویسے آٹا ہو گئے ختم اور اب ہم کرنے لگے ہیں دانشوا اس پنکھے سے تھوڑی سی ہوا لگوائیں گے پھر چکی پر پیسنے بھیج دیں گے اتنا کچرا وغیرہ نہیں ہے دانوں میں دانے دیکھے سوا ہے تھوڑے بہت مٹی کے کنکر ہوں گے وہ چن لیں گے اب ہونے والے ہیں صاف پھر ان کو بوری میں ڈال کر بھیج دیں گے یہ دیکھیں صاف ستھرے دانے اتنی تیز بارش طوفانی بارش ہو رہی ہے بہت ہی تیز ہے ساتھ میں ہوا بھی ہے صبح صبح کا ٹائم ہے 9 بج گئی ہیں اتنا تیز پانی جا رہا ہے بہت ہی تیز بارش ہو رہی ہے ایسا اندھیرا بنا ہوا ہے جیسے رات ہونے والی ہو حالانکہ صبح کی 9 بج رہی ہے ایسا لگ رہا ہے رات شام ہونے والی ہو بہت ہی تیز بارش ہو رہی ہے پانی سارا جا رہا ہے ہر طرف شور ہی شور ہے بارش کا سیلاب کی طرح پانی جا رہا ہے دروازے کے باہر بھی سارا پانی اندر بھی تقریباً 1 گھنٹہ ہو گیا اس بارش کو ہوتے ہوتے ابھی بھی پتہ نہیں ہے کہ کب رکے گی کھجور بھی اب ختم ہونے والی ہے تھوڑی سی باقی ہے اور بارش کی وجہ سے وہ بھی خراب ہو جائے گی 2 گھنٹے ہو گئے ہیں ہماری طرف لائٹ بھی نہیں آئی اور یہ سارا پانی جمع ہوا پڑا ہے بارش کا پانی سیلاب بن گیا ہے ابھی بھی ہلکی ہلکی رم جھم ہو رہی ہے یہاں سے اب کیسے گزریں گے ہم آخر کار یہاں سے ہمیں گزرنا پڑ گیا ہلکی پھلکی بارش ہو رہی ہے رنجن دیکھیں کہاں تک سیلاب بن گیا ہے یہ ہے بارش کا پانی تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ